अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है कि सब लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। आज हम जिस टॉपिक के बारे में गपशप करेंगे वो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। देखें, इतनी मज़े की बातें हैं इस टॉपिक में। हम बातचीत करेंगे परफेक्शन के बारे में। चीज़ों के परफेक्ट होने के इंतज़ार में अपनी ज़िंदगी को ज़ाया करना बंद कर दें। कभी भी चीज़ें वैसी नहीं होंगी जैसी आप चाहते हैं। कभी भी चीज़ें वैसी नहीं होंगी कि वो बिल्कुल अपनी परफेक्शन को पहुँच जाएँ और चीज़ें सब कुछ अच्छा से अच्छा होने लगे। कुछ लोग एक होता है चीज़ का परफेक्ट होना और एक होता है कि कुछ लोगों की उम्मीद पर पूरा उतरना, कि आप जैसा चाहते हैं चीज़ वैसी की वैसी होना शुरू हो जाए। चीज़ परफेक्ट तो हो जाएगी, आप अगर परफेक्ट चाहते भी हैं या नहीं भी चाहते तो चलें। लेकिन कभी भी चीज़ वैसी नहीं हो पाएगी जैसी आप चाहते हैं। आप शायद बहुत ज़्यादा परफेक्शन पसंद ना भी हों, बहुत ज़्यादा आपको परफेक्ट चीज़ें ना भी पसंद हों, लेकिन कोई आपकी अपनी ख़्वाहिश तो होगी ना, उस ख़्वाहिश मुताबिक आप किस तरह चीज़ों को ढालेंगे। तो ख़्वाहिश के मुताबिक तो वैसे भी चीज़ आपकी कभी ढलने नहीं वाली। बहुत वक़्त लगेगा, बहुत ज़्यादा। फिर कहीं जाकर कभी-कभार कोई एक आध दफ़ा आपकी पसंद की बात हो जाएगी, पसंद की चीज़ हो जाएगी। आम तौर पर ज़िंदगी को आसान बनाने के लिए आपको सिर्फ़ एक फ़ॉर्मूला अपनाना है, वो है परफेक्शन को इतना ज़्यादा, बहुत ज़्यादा काउंट ना करें। अगर दरमियाना भी है ना तो चलेगा। उसमें ये है कि चीज़ें बस इतनी होना ज़रूरी होती हैं कि जहाँ तक उसका अच्छा नतीजा निकल आए, बात खत्म। बहुत ज़्यादा परफेक्शन के पीछे भागने से भी आप बहुत सारे मेंटल स्ट्रेस में चले जाएँगे, बीमार हो जाएँगे, बहुत सारी इलनेस का शिकार हो जाना, डिज़ीज़ में चले जाना। मेंटली आपका स्ट्रॉन्ग होना बहुत ज़रूरी है। मैं जितनी भी चीज़ों की मोटिवेशन देने के लिए डेली आती हूँ, मैं उसमें ये बारहा ये चीज़ आपको बताती हूँ कि आपको मेंटल सुकून की ज़रूरत है। पूरा जो आपकी जो बॉडी है ना, जो आपका धड़ है, वो आपके ना माइंड पे डिपेंड करता है। अगर आपका माइंड स्ट्रॉन्ग है, तो आपको आपकी बॉडी बहुत ज़्यादा परफेक्ट और स्ट्रॉन्ग और बड़ी अच्छी महसूस होगी। लेकिन अगर आपका अच्छा नहीं है ना सेटअप दिमाग का, तो आपकी बॉडी ऐसे बिल्कुल गिर जाएगी और वज़नी महसूस होगी आपको। तो आपका माइंड जो है वो फ्रेश रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। चीज़ें परफेक्शन की तरफ कभी भी नहीं जाती। आप उन चीज़ों को वैसे का वैसा रहने दें जैसी वो हैं और उसी हिसाब से उन्हें एक्सेप्ट करने की कोशिश करें। मैं आपको एक कीमती बात बताऊँ, शायद आपको ऐसा लगे कि ये मैं क्या बात कर रही हूँ, इस बात की कोई वैल्यू नहीं है, इस बात की कोई इम्पोर्टेंस नहीं है। इसीलिए आज से ही चीज़ों के परफेक्ट होने के इंतज़ार में अपनी ज़िंदगी को ज़ाया मत करें, अपनी ज़िंदगी को ज़ाया करना बंद कर दें। वो कभी भी परफेक्ट नहीं होंगी, परफेक्शन अगली ज़िंदगी में है, अगली ज़िंदगी मतलब आखिरत में है। लिहाज़ा हर उस चीज़ से शुरू करें जिससे आपको नवाज़ा गया है और अपनी पूरी कोशिश करें। जितनी कोशिश आप करेंगे उतनी ज़्यादा चीज़ें बेहतरी की तरफ जाना शुरू हो जाएँगी। खूब से खूबतर की तलाश भी इंसान को गुमराह कर देती है, परेशान कर देती है। जितनी चीज़ें आपके पास मौजूद हैं, उन्हीं चीज़ों को उस हिसाब से चलाने की कोशिश करें जिस तरह वो हैं। और आपको जिन चीज़ों से नवाज़ा गया है, उन्हीं चीज़ों के बारे में थैंकफुल होना सीखें, उन्हीं चीज़ों के बारे में खुश हो जाएँ कि अल्लाह पाक तेरा शुक्र है तूने मुझे ये चीज़ें अता की हैं। फिर वो और भी ज़्यादा बढ़ा दी जाएँगी, वो भी आपको मिल जाएगा जो आप चाह रहे हैं, वो एक अलग बात है। लेकिन अभी जो आपके पास मौजूद है, उसमें देखें आपके पास क्या मौजूद है और भी और आपको क्या चाहिए और अभी उसमें जो चीज़ें आपके पास मौजूदगी में हैं, उन चीज़ों में कितनी परफेक्शन आपको चाहिए। देखें, एक बहुत ज़्यादा परफेक्ट इंसान कभी भी बन ही नहीं सकता। इंसान तो है ही इम्परफेक्ट। कोई भी इम्पॉसिबल चीज़ है, तो वो सिर्फ़ अल्लाह ताला के लिए पॉसिबल है। इंसान तो है ही गलतियों का पुतला। तो हम कहाँ जाकर परफेक्ट हो पाएँगे? इबादत में अच्छे से अच्छा भरपूर देने की कोशिश करें। इख़्लाक़ में अच्छे से अच्छा भरपूर देने की कोशिश करें। बहुत सारी अच्छी चीज़ों को अपना लें और उनको कंसिस्टेंसी के साथ लाइफ़ में ऐड करके खूबसूरती के साथ चलने की कोशिश करें। बहुत सारी नेगेटिव एनर्जी को अपनी लाइफ़ से दूर रख के हमेशा अपना उठाया हुआ कदम अच्छे से अच्छा उठाएँ। मैं आपको बारहा ये बातें समझाती रहती हूँ, अपने आप को भी मैं कह रही होती हूँ। मैं समझती हूँ कि ये वो चीज़ें हैं कि जिसमें ज़िंदगी में अगर आप सामने वाले बंदे की किसी भी राय पे अपनी ज़िंदगी को महसूस करने लगे, तो शायद आप एक डूबा हुआ और गारत हुआ हुआ इंसान महसूस करेंगे, कि मेरे पास कुछ भी नहीं है, मैं कुछ नहीं हूँ, मेरी क्या बात है, मेरी क्या राय है। लोग आपकी राय को भी इम्पोर्टेंस नहीं देना चाहते। वो लोग कौन हैं? वो वही गिरोह है जो आपके इर्द-गिर्द रहता है। आप पूरी दुनिया से नहीं मिलते। पूरी दुनिया में अरबों-खरबों लोग हैं, आप उनसे डेली नहीं मिलते। वही चंद लोग जो आपके इर्द-गिर्द आपके सर्कल में रहते हैं, वही आपको बीमार और परेशान किए हुए हैं।
وہ جو آپ کے اوپر ایک پرفیکشنسٹ کا ٹائٹل لگا کے کہ تم میں تو یہ چیز نہیں ہے، تم میں وہ چیز نہیں ہے، وہ آپ کو پریشان کرنا چاہتے ہیں. اور اگر آپ پریشان ہو رہے ہیں تو سوری ٹو سے آپ غلط چل رہے ہیں. کوئی چیز پرفیکٹ نہیں ہونے والی، آپ کی مرضی کے مطابق نہیں ہونے والی. آپ اپنی مرضی کریں، اپنا جو دل کرتا ہے آپ وہ کریں، اور کسی کی پرواہ نہ کریں. آپ کا جو دل میں آئے آپ وہ کریں، لیکن اللہ تعالیٰ کو یاد رکھ کے جہاں تک اللہ تعالیٰ کی حدود ہیں ان حدود سے باہر آپ نہیں جا سکتے. اس میں آپ کو اسلام بھی اجازت نہیں دیتا کہ اگر کوئی برا کر رہا ہے تو اس کا قتل کر دو، کوئی برا کر رہا ہے تو اس پہ ہاتھ اٹھا لو، کوئی برا کر رہا ہے تو اس کا کوئی نقصان کر دو. ایسا نہیں ہے. منہ سے بات ہو رہی ہے آپ بھی منہ سے بات کریں کہ ہاں بھائی یہ چیز ہے وہ چیز ہے. زیادہ سے زیادہ یہی ہے کہ آپ اگنور کر دیں. اگر کہیں آپ کا بدلہ لینا بنتا ہے، آپ کو لگتا ہے کہ کسی نے بہت زیادہ زیادتی کر دی ہے، تو آپ بھی منہ سے بات کریں اور بدلہ لے لیں کہ ہاں بھائی. باقی سب سے اچھی چیز یہی ہے کہ آپ اس کو اگنور کر دیں. اگر آپ اگنور کر دیں گے چیزوں کو تو پھر آپ چیزوں کو بہت زیادہ پازیٹیوٹی کی طرف لے جائیں گے. اور اگر آپ نہیں کریں گے تو پھر آپ کو زندگی کی بدصورتی نظر آنا شروع ہو جائے گی، کیونکہ لوگ تو کبھی ٹھیک ہوں گے نہیں. وہ تو کبھی بھی آپ کی زندگی میں آپ کی باتوں کو سمجھ نہیں پائیں گے. وہ سمجھنا ہی نہیں چاہتے نا. کچھ لوگ جو بہت زیادہ اچھے مزاج کے ہوتے ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ شاید لوگ سامنے والے ہماری باتوں کو ویسے کا ویسے سمجھ لیں گے جیسا وہ چاہتے ہیں. ایسا کبھی بھی نہیں ہوتا. آپ کو دھونس جمانی پڑے گی، آپ کو اپنی بات ان کو سمجھانی پڑے گی. آپ کو تھوڑا سا جو ہے وہ ایکٹیو ہونا پڑے گا اس بارے میں کہ آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں، آپ کیا چاہتے ہیں، آپ کے کیا رولز اینڈ ریگولیشنز ہیں. دیکھیں اپنے کچھ اصول و ضوابط بنا لیں اور اسی مطابق اپنے جو ارد گرد آپ نے ایک دائرہ ہے اس کو، گول دائرے کو تھوڑا سا ایسا ایک لکیر کھینچ لیں کہ اس سے آگے اس سے زیادہ آپ کے کوئی بھی حد سے آگے نہ آئے پائے. تو وہ، اور آپ بھی اپنی کوئی ایک ایسی حد بنا لیں کہ اس سے آگے آپ بھی نہیں جائیں گے. جیسے جھوٹ بولنا، لوگوں کو دھوکا دینا، غیبت کرنا، گانے سننا، کسی کی برائی کرنا، کچھ بھی ایسا، یا کسی کے ساتھ کوئی بھی ایسی مطلب کسی کا دل دکھا دینا. بہت ساری ایسی چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں. حرام کمانا، نماز نہ پڑھنا، بے پردگی، بہت سارا فضول سیٹ اپ جو ہے وہ ہمارے پاس. جو ایک موبائل ہمارے ہاتھ میں اس میں پوری دنیا ہے. اب آپ یہ خود بتا لیں کہ آپ اس کو کس طرح استعمال کرتے ہیں، اور کیا آپ اس کو بھی پرفیکٹ طریقے سے استعمال کر رہے ہیں؟ کیا آپ کے موبائل میں قرآن ڈاؤن لوڈ ہوا ہے اس کو آپ ڈیلی پڑھتے ہیں؟ کیا آپ کے موبائل میں سانگس کی کوئی چیزیں نہیں ہیں؟ تو دیکھیں یہ ساری چھوٹی چھوٹی چیزیں دیکھیں نا آپ. تو کہیں نہ کہیں بہت ساری مجبوریاں انسان کی ہوتی ہیں، انسان سہ رہا ہوتا ہے، لیکن اس سہنے کے بھی کچھ ٹیکٹکس ہوتے ہیں، ورنہ آپ ختم ہو جائیں گے. اور اپنے آپ کو، میں آپ کو اپنے آپ کو ختم نہیں کرنے دوں گی. کیونکہ میں سمجھتی ہوں کہ اگر کوئی چیز میرے دماغ میں یا میرے پاس کچھ ہے، میں سمجھتی ہوں کہ اگر میں نے ان چیزوں کو سیکھا ہے یا پڑھا ہے تو اب مجھے شیئر کرنا چاہیے اور سامنے والے کو بھی سکھانا چاہیے. ہمارے تو بہت سے ایسے بزرگ ہیں جو ہمیں سکھانا پسند نہیں کرتے. ان کے پاس ٹائم نہیں ہے، کوئی بتاتا ہی نہیں ہے. جب ہم ڈگری ہولڈرز تھے، جب ہم کوئی فیلڈ میں جانا چاہتے تھے، تب بھی لوگ کہتے تھے پتہ نہیں، جو دل کرے کر لو. کوئی کون سا سبجیکٹ رکھیں کوئی پتہ نہیں ہے، کون سی بات کریں کوئی پتہ نہیں، کیا پہننا ہے ہم سے مت پوچھو. مطلب لوگوں کے پاس ٹائم ہی نہیں ہے. پھر آپ گھر میں موجود ہیں اور آپ کون سی جاب کریں، کیا کرنا چاہیے آپ کو، کوئی آپ کو گائیڈ لائن نہیں دے گا. کسی بھی طرح زندگی جو ہے وہ خوبصورتی کی طرف اور پرفیکشن کی طرف نہیں جائے گی. کبھی بھی چیزیں ویسی نہیں ہو پائیں گی جیسا آپ چاہتے ہیں. تھوڑا سا ایڈجسٹ کرنے کی کوشش کریں، کچھ اپنی سیٹنگ کر لیں، کچھ سامنے والے کی مان لیں، اور پرفیکشن کی جو کھوج ہے نا اس کو تھوڑا سا کم کر دیں. جتنا ہے، جیسا ہے، جو بھی ہے بس ٹھیک ہے. ہم کوئی خدا نہیں ہے، ہم کوئی سلطنت کے مطلب ہم وہاں کے کوئی ہیڈ نہیں ہے آپ سمجھ لیں. ہم کیوں، مطلب ہم ہمارے ہاتھ میں ہے ہی کیا. ہم کیوں اپنی چھوٹی سی زندگی کو، جس میں چند سانسیں ہمیں دی گئی، 4 دن کی زندگی ہے پھر اندھیری رات ہے، تو ہم کیوں اس میں اتنی مشقت کریں اور اتنا چیزوں کو کرنے کی کوشش کریں کہ اپنی پرفیکشنسٹ کا ایک اپنے ماتھے پہ بورڈ لگانے کے لیے ہم اس حد تک پریشان رہیں کہ سارا دن ہم اسی چیزوں کو سوچتے رہیں کہ یہ چیز اچھی نہیں ہوئی، وہ چیز اچھی نہیں ہوئی. جہاں تک ہو گئی ہے بس اچھا ہے. کھانا پک گیا، اچھا پک گیا، ماشاء اللہ الحمدللہ. کیک بنایا ہے، ماشاء اللہ بس اچھا بن گیا. کپڑے پریس کیے، ٹھیک پریس ہو گئے ہیں. کوئی بھی نوکری کر رہے ہیں، ماشاء اللہ اچھی اچھی نوکری مل گئی ہے، ٹھیک ہو گیا بھائی اتنا ہی کافی ہے. اچھی تنخواہ مل رہی ہے، اللہ کا کرم ہے، بہت اچھی تنخواہ مل رہی ہے. میں تیار ہو چکی ہوں، میں نے تنخواہ لے لی ہے، میں نے جاب کر لی ہے، میں نے کھانے بنا لیے ہیں، میں نے باتیں کر لی ہیں، مجھے اٹھنا بیٹھنا آتا ہے. ہر وقت اپنے بارے میں بات کر کے نا، اور اپنی چیزوں کو پرفیکشن کا خود ہی سے ایک بورڈ دے دیا کریں کہ نہیں بھائی سب ٹھیک ہے، ماشاءاللہ سب اچھا جا رہا ہے میرا نا، میں پریشان نہیں ہوں، میں کانشیس نہیں ہوں، مجھے نہیں سوچنا. اور پھر میں نے آپ کو میری اور بھی ویڈیوز آپ سنیں تو میں نے آپ کو کئی بارہا بتایا کہ اللہ تعالیٰ کی یاد کو بس آگے رکھیں. ان چیزوں میں آپ کو پریشانیاں اٹھانے کی ضرورت ہی نہیں ہے.
اپنی ایک لائف روٹین بنائیں. جب تک آپ اپنی روٹین سیٹ نہیں کریں گے، لائف سٹائل نہیں بنائیں گے، اپنے آپ کو بزی نہیں رکھیں گے، کچھ بھی کرنا پڑے نا، اپنے آپ کو بزی رکھیں. ویورز اپنے آپ کو بزی رکھیں. کچھ بھی کریں، جاب کریں، ایجوکیشن حاصل کریں، گھر کا کام کریں، کچھ بھی کریں، لیکن اپنے آپ کو بزی رکھیں. ان لوگوں میں بہت زیادہ اٹھنا بیٹھنا بھی چھوڑ دیں. پرفیکشن ہونے کا مطلب صرف اتنا سا ہے، پرفیکٹ ہونے کا، کہ آپ خود اپنے آپ کو کتنے مارکس دیتے ہیں. بس سامنے والے آپ کو کبھی اچھے مارکس نہیں دیں گے. اپنی اگلی زندگی کو پرفیکٹ بنانے کی کوشش کریں. اللہ آپ کی دنیا اور آخرت دونوں سنوار دے. تھینک یو سو مچ فار لسننگ می آؤٹ ویورز.